بالکل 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 وہ کیا تہذ تہذ یتھے تھی یور وتھ تم کیا میسیج دیو تھی سان طرف سے اگر ونکس تک کھانا لائو آس واچ کر تمہن سان طرف یہ میسیج ایماندار سیت کرو اسن ٹورسٹ اس لوکل یہ گزارش ہے جوگ بھی نیچے یہ چین وین باندھتے ہیں بس اچھی طرح چین باندھ دیے یہ تو بالکل فضول ہی آدھے روڈ پہ ہی کٹ جاتی السلام علیکم ناظرین یہ ہماری آپ انٹرویو چینل تو میرے ساتھ کیمرہ مین آج سہیل لون ہے جو کہ اس ویڈیو کو شوٹ کر رہے ہیں تو ہم چلتے ہیں یہاں پہ کہ دیکھتے ہیں کیا حالات ہیں ادھر کیوں جام ہوا ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں بالکل یہاں بھی یہی مسئلہ ہوا ہے کہ چین بالکل گاڑی کا اتر گیا ہے تو لہٰذا جو بھی نیچے چین باندھنے والے ہیں جو ان ٹائروں میں چین لگاتے ہیں وہ اچھے سے چین باندھے تاکہ آگے مشکل نہ ہو راستے میں یہ گاڑی اٹک جاتی ہے اس کا چین نکل جاتا ہے تو جو بھی ٹنگ مرگ میں یہ چین باندھتے ہیں وہ اچھے سے اس چین کو باندھے ہماری یہی گزارش ہے اور ایڈمنسٹریشن اس کا خاص خیال رکھے جو یہ چین باندھنے والے ہیں ان کو بالکل اچھے سے بولے چین باندھا کریں تو آگے گاڑی جو چلتی ہیں اس کو مشکل نہ ہو لگاؤ دھکا زور سے یہ آپ دیکھ رہے ہیں بالکل جو کہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں جو کہ ہماری گاڑی کا چین بالکل نکل گیا ہے تو ہم بالکل خاص کر کیمرہ مین فیروز ملک پریشان ہیں اور نوید جو کہ نوید بھی اس میڈیا گروپ کا کیمرہ مین ہے بالکل آپ دیکھ رہے ہیں تو لہٰذا ہماری یہی گزارش ہے جو بھی نیچے یہ چین وین باندھتے ہیں بس اچھی طرح چین باندھ دیے یہ تو بالکل فضول ہی آدھے روڈ پہ ہی کٹ جاتی ہیں چین ہاں سر سر تھی ورنہ کیسا کیا دل لگا ہے پوسن پوزار آ بالکل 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 وہ کیا تہذ تہذ یتھے تھی یور وتھ تم کیا میسیج دیو تھی سان طرف سے اگر ونکس تک کھانا لائو آس ونکس واچ کر تمہن سان طرف یہ میسیج ایماندار سیت کرو اس ٹورسٹ اس لوکل لوکل ہاں ہاں بالکل بالکل ہماری بھی یہ گزارش ہے انکل بالکل چین اچھے سے باندھیے چاہے ٹورسٹ ہو چاہے کشمیری ہو کوئی بھی ہو بالکل ہماری یہی گزارش ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں لائیو تو میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے یہ آپ تھوڑا سا نیچے دکھائے ہمارے ویورس یہ دیکھیے یہ برف ہے جو کہ روڈ پہ ہیں اس کو بالکل آٹا بن گیا ہے تو لہٰذا آپ بالکل بنا چین کے نہیں اوپر جا سکتے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں یہ روڈ کا حال ہے تو بنا چین کے آپ اوپر نہیں جا سکتے ہیں تو سیفٹی کے لیے آپ کو چین لگانا ضروری ہے تو میرا کیمرہ مین آپ کو دکھائے گا بالکل یہ گاڑیاں بالکل چین لگا کے اوپر جا رہی ہیں تبھی یہ اوپر جا سکتی ہیں آ سر ون تو کت رو چین گلمرگ گلمرگ اہن حظ چین لگا سوموس سومو نا حس دونوں چین گنڈ دی پے اہن حظ بالکل سیفٹی سیفٹی سے چین ضروری سیٹ بیلٹ فٹ لگنا چین سیٹ بیلٹ ضروری پنہ سائڈ پکن اہن حظ آ یہ چین لگانے دونوں ضروری اچھے ماگام بدرن پہ اہن حظ چلو یہ تھے ماگام بدرن سے ہمارے ساتھ جو کہ بندے جڑے چلو شکریہ سر شکریہ تھوڑا سا کیمرہ آپ ادھر گھمائیے بالکل جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں بالکل درختوں پہ برف ہیں ابھی تو آپ دیکھ رہے ہیں بالکل میرا کیمرہ مین آپ کو لائیو دکھا رہے ہیں تو بالکل ہماری اور جو کہ فارن ٹورسٹس ہیں اور جو کہ ہندوستان کے ٹورسٹ جہاں سے بھی ہیں آپ بالکل یہاں پہ آئے گلمرگ وزٹ کیجئے کشمیر آئے کشمیر جنت بے نظیر ہیں تو آپ کو یہاں بالکل یہ بڑی گاڑی ہیں تھوڑا سا ادھر گھمائیے ویڈیو
ये आप देख रहे हैं इसने भी चेन लगाया है, तो बिल्कुल आप भी चेन लगा के ऊपर जा सकते हैं। एक्चुअली प्रॉब्लम हुई थी यहाँ पे, थोड़ा सा आप कैमरा आगे लाइए थोड़ा सा, बिल्कुल जो कि हमारी गाड़ी में प्रॉब्लम, एक चेन यहाँ से इसका गिर गया था, तो लिहाजा हमारी बिल्कुल गुजारिश है जो भी नीचे चेन बांध रहे हैं उनसे हमारी ये गुजारिश है कि बिल्कुल चेन अच्छे से बांधिए ताकि गाड़ी वालों को प्रॉब्लम ना हो। बिल्कुल जो कि हमारी टीम, आप इंटरव्यू टीम बिल्कुल गुलमर्ग जा रही है, आप देख रहे हैं बिल्कुल हमारी गाड़ी रास्ते में ही अटक गई, तो हमारी गुजारिश है जो कि यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन है इनका खास ख्याल रखिए, जो चेन बांधने वाले हैं इनका भी आप बिल्कुल ध्यान रखें, ये बिल्कुल इसको ऐसे ही लेते हैं, इजी लेते हैं ताकि बीच में बहुत सारी गाड़ियों का चेन अटक गया। और इस वीडियो को शूट कर रहे हैं कैमरामैन सोहेल लोन और मैं एमडी वानी, शुक्रिया, थैंक यू।